میرے نوجوان دوستو میرے ایج فیلوز میں آپ کو اس پلیٹ فارم سے اس جماعت سے اس تنظیم سے یہ دعوت دیتا ہوں کہ آئیے اگر آپ اپنے استحکام کی خاطر اس خانہ جنگی سے بچنا چاہتے ہیں تو اس کا آج بھی وہی راستہ ہے جو قرآن و سنت نے واضح کر دیا اور جو ہمارے بزرگوں کا ہمارے اسلاف کا طریق تھا اور وہ تھا اپنے باطن کو منور کرنے کا اپنے باطن کو معطر کرنے کا راستہ جس کی تشریح کرتے ہوئے حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں دل تو نماز پڑھائیو نہیں کی ہویا جے نیتی ہو ارکان گٹے مل مل دھومیں تیرے منو نگئی پلیتی ہو لوکان دے دکھلاون کارن بج بج وڑے مسیتی ہو باروں پاک کیتے کی ہووے جے اندر رہی پلیتی ہو